गुड मॉर्निंग। आए हम खुदा के कलाम में से बाइबल स्टडी फेलोशिप को जारी रखते हैं। जिस तरह के हम अहबार की किताब की स्टडी कर रहे हैं और अब तक हमने अहबार की किताब में से 26 अबवाब की स्टडी कर ली है और आज जो अहबार की किताब का लास्ट चैप्टर है, बाब है, वो है 27। तो आज हम अहबार की किताब की मुकम्मल स्टडी कंप्लीट कर लेंगे और नेक्स्ट क्लास के दौरान हम स्टडी करेंगे अदद यानी गिनती की किताब। तो आए हम खुदा के ज़िंदा और पाक कलाम की स्टडी करते हैं। सबसे पहले रेवरेंड डॉक्टर स्टीफन सिद्दीक ऑर्थोडॉक्स चर्च ऑफ कलीसिया की जानब से आप सब भाइयों को, बहनों को, बेटों को, बेटियों को खुश आमदीद। आज की इस क्लास में हम देखेंगे कि खुदा का कलाम हम सबको क्या बताता है और किस तरह हमने खुदा के कलाम पर अमल पैरा होना है। खुदा बाप, बेटे, रूल कुदस के नाम में आमीन। अहबार की किताब उसका 27 बाब, उसकी पहली आयत से मन्नतें। और खुदावंद ने मूसा से कलाम करके फरमाया, बनी इस्राएल से खिताब कर और उनसे कह कि अगर कोई इंसान खुदावंद के लिए जानों की मन्नत माने और अपनी जान खुदावंद की नजर करे तो वो ठहराई हुई कीमत के मुताबिक अदा करेगा। बस ठहराई हुई कीमत ये होगी, मर्द के लिए 20 वर्ष की उम्र से 60 वर्ष तक मकदस के मस्काल के मुताबिक 50 चांदी के मस्काल, औरत के लिए 30 मस्काल, मगर 5 वर्ष से 20 वर्ष की उम्र तक मर्द के लिए 20 मस्काल और औरत के लिए 10 मस्काल, और 1 महीने की उम्र से 5 वर्ष की उम्र तक मर्द के लिए 5 चांदी के मस्काल और औरत के लिए 3 चांदी के मस्काल। और जो मर्द 60 वर्ष का या ज्यादा का हो तो उसकी कीमत 15 मस्काल और औरत के लिए 10 मस्काल। अगर ठहराई हुई कीमत देने का उसे मकदूर नहीं तो वो काहिन के सामने खड़ा किया जाए और वो कीमत ठहराए। काहिन मन्नत मानने वाले के मकदूर के मुवाफिक कीमत ठहराए। और अगर कोई ऐसे चौपाया की मन्नत माने जो खुदावंद की नजर की जा सकती हो, तो जो उनमें से खुदावंद के लिए कोई दे वो पाक होगा। वो उसे ना बदले, अच्छे के बदले बुरा और बुरे के बदले अच्छा ना दे। और अगर चौपाए को चौपाए से बदले तो दोनों ये और जो लाया गया पाक होंगे। और अगर वो नापाक चौपाया हो कि जिसकी खुदावंद के लिए कुर्बानी नहीं दी जाती, तो वो चौपाया काहिन के सामने खड़ा किया जाए। तब काहिन उसके अच्छे या बुरे होने के मुताबिक उसकी कीमत ठहराए और काहिन जो कीमत ठहराए वही होगी। और अगर वो उसे छुड़ाए तो उसकी कीमत पर 5वां हिस्सा ज्यादा किया जाए। और अगर कोई शख्स अपने घर की मन्नत माने कि खुदावंद के लिए मुकद्दस हो तो काहिन उसकी खूबी या बदी के मुताबिक उसकी कीमत ठहराए और काहिन की ठहराई हुई कीमत के मुताबिक ही वो बेचा जाएगा। अगर घर का मुकद्दस करने वाला उसे छुड़ाना चाहे तो ठहराई हुई कीमत पर 5वां हिस्सा ज्यादा करे तो वो उसका होगा। अगर कोई शख्स अपनी विरासत में से किसी खेत की मन्नत माने तो उसकी कीमत बामकदार उसके बीज के होगी। हर हुमर जौ के बीज के बदले चांदी के 50 मस्काल। अगर जुबली के साल में कोई अपने घर की मन्नत माने तो जो कीमत उसकी लगाई जाए वो ही होगी।
اور اگر کوئی جوبلی کے برس کے بعد اس کی منت مانے تو اتنے برسوں کے مطابق جتنے کے جوبلی کے سال تک باقی ہیں کاہن چاندی کا حساب کرے اور ٹھہرائی ہوئی قیمت میں سے کم کر دے، اور اگر وہ اس منت مانے ہوئے کھیت کو چھڑانا چاہے تو ٹھہرائی ہوئی قیمت پر 5واں حصہ زیادہ کرے تو وہ اس کا ہوگا، اور اگر وہ اسے نہ چھڑائے تو کاہن اسے دوسرے شخص کے پاس بیچ دے تو بعد ازاں وہ پھر چھڑایا نہ جائے گا، اور وہ کھیت جب جوبلی کے برس میں نکل جائے تو خداوند کے لیے مخصوص شدہ کھیت کی طرح مقدس ہوگا اور کاہن کی ملکیت ہو جائے گا۔ اور اگر وہ خداوند کے لیے ایک ایسے کھیت کی منت مانے جو اس نے خرید کیا ہوا ہے اور اس کی اپنی ملکیت کے کھیتوں میں سے نہیں، تو کاہن جوبلی کے برس تک اس کی قیمت کا تخمینہ لگائے اور وہ اسی دن اسے خداوند کے لیے مقدس کی ہوئی چیز کے طور پر ادا کرے، اور جوبلی کے برس میں وہ کھیت بیچنے والے کے پاس جس کی وہ ملکیتی زمین تھی واپس جائے گا، اور تیری قیمتوں کا سب تخمینہ مقدس کے مسکال سے ہوگا، اور ایک مسکال میں 20 جرہ ہوں گے، اور چپائیوں میں سے پہلا بچہ جو خداوند کے لیے الگ کیا گیا ہے اس کی کوئی انسان منت نہ مانے، خواہ گائے کا خواہ بھیڑ بکری کا ہو، وہ خداوند ہی کا ہے، اور اگر وہ ناپاک چپائیوں میں سے ہو تو اس کے ٹھہرائی ہوئی قیمت کے مطابق اس کا فدیہ دے اور اس پر 5واں حصہ بڑھائے، اور اگر وہ اسے نہ چھڑائے تو وہ ٹھہرائی ہوئی قیمت پر بیچا جائے۔ اور ہر وہ چیز جس کی کوئی شخص اپنے مال میں سے خداوند کے لیے منت مانے، خواہ انسان ہو خواہ چوپایا یا اس کی وراثت کا کھیت، ہرگز بیچی نہ جائے اور نہ چھڑائی جائے۔ ہر ایک مخصوص کی ہوئی چیز خداوند کے لیے نہایت مقدس ہوگی۔ انسانوں میں سے وہ جس کے بارے میں نیست و نابود کیے جانے کا حکم ہو اس کا فدیہ نہ دیا جائے بلکہ وہ ضرور مار ڈالا جائے، اور زمین کی سب دے یکی اس کے غلہ میں سے یا درخت کے پھل میں سے خداوند کی ہے، وہ خداوند کے لیے مخصوص ہے، اور اگر دے یکیوں میں سے انسان کوئی چیز چھڑائے تو 5واں حصہ اس پر زیادہ کرے گا، مگر گائے بیل اور بھیڑ بکری کی وہ دے یکیوں کی بابت سب جو چوپان کی لاٹھی کے نیچے گزرتا ہے تو اس کا 10واں حصہ خداوند کے لیے مخصوص ہوگا۔ یہ دریافت نہ کیا جائے گا کہ وہ اچھا ہے یا برا، اور نہ وہ بدلا جائے گا، اور اگر کوئی اسے بدلے تو وہ اور جو بدلا گیا خداوند کے لیے مخصوص ہوگا، وہ چھڑایا نہیں جائے گا۔ یہ وہ احکام ہیں خداوند نے بنی اسرائیل کے لیے کوہ سینا پر موسیٰ کو فرمائے۔ خداوند کا کلام پڑھا اور سنا جانا ہم سب کے لیے باعث برکت ہو۔ خداوند کا شکر ہو۔ میرے عزیزو، جس طرح کہ ابھی ہم نے خدا کے کلام میں سے احبار کی کتاب اس کے 27 باب کی تلاوت سنی ہے، تو آئیں ہم اس کلام کی تفسیر پر غور و خوض کرتے ہیں۔ یہ زمینیہ بعد ازاں کے معمول کی روشنی میں کئی قوانین میں ترمیم کرتا ہے۔ ہر منت اپنے ساتھ تکمیل کے پروقار فریضہ کو لے کر چلتی ہے۔ ملاحظہ فرمائیں، عدد یعنی گنتی کی کتاب 30 باب 2 سے 3 آیت، تثنیہ شرح 23 باب 22 سے 24 آیت۔ لیکن بعد از اسیری دور میں یہ رجحان بتدریج بڑھ گیا کہ جائیداد کی شخصی اور اصلی وابستگیاں ان کی مالیاتی برابری میں ڈال دی گئیں۔ ایسے اصحابہ سے متعلقہ ہدایات کو یہاں مفصل طور پر بیان کیا گیا ہے۔ قدیم وقتوں سے ہی یہ ممکن تھا کہ کوئی شخص خداوند یعنی مقدس کے لیے منت مانگ سکتا تھا، جہاں اس کی خدمات لتوریائی یعنی عبادتی رسومات کے لیے لی جاتی تھی۔ ملاحظہ فرمائیں، سیموئیل کی پہلی کتاب اس کا پہلا باب 11ویں آیت۔ چونکہ بابل کی جلاوطنی کے بعد ایسے امور کی انجام دہی لاوی کرتے تھے، اس لیے جو لوگ اپنے آپ کو وقف کرتے تھے
ان کو رہا کرنے کے لیے ان کا فدیہ دینا رواج تھا۔ مخصوص شدہ پلوٹھے کے لیے یہی معمول کا طریقہ کار تھا۔ ملاحظہ فرمائیں خروج کی کتاب اس کا 13 باب 2 آیت اور پھر 12 سے 13 آیت۔ آیات 1 سے 8 اس رقم کو مقرر کرتی ہیں جو ادا کرنا ہوتی ہے، اور رقم کا تعین اسی شخص کے کام کرنے کی صلاحیت سے کیا جاتا تھا۔ اس طرح سب سے بڑی رقم 20 سے 60 سال کی عمر کے مرد کے لیے ہوتی تھی۔ اس کے ساتھ ساتھ عورت، نوجوان، جوان لڑکی، سن رسیدہ اور مذکر یا مونس بچوں پر متناسب قدر عائد کی جاتی تھی۔ ایک مسکال کی صحیح قیمت کا اچھی طرح سے تعین نہیں کیا جا سکتا۔ یہ معینہ مقدار میں قابل تبدیل نہیں تھی، یعنی غیر یقینی حالات میں کاہن تسلی بخش رقم کا تعین کرتا تھا۔ آیت 8 ملاحظہ فرمائیں۔ جانوروں کی قربانیوں کے ضمن میں آیات 9 سے 13 پاک یعنی قربانی کے لیے موضوع ملاحظہ ہو تفسیر 1 باب 2 آیت اور ناپاک جانوروں میں تفریق کی گئی ہے۔ اول الذکر آیات 9 سے 10 میں نذرانہ جانوروں کو مقدس کرتا تھا، اور تبادلہ کی کسی قسم یا حساب کتاب کی اجازت نہیں تھی۔ اگر کسی اور جانور کے ساتھ متبادل کی اجازت ہوتی تو پھر نذرانہ چڑھانے والا دونوں کو کھو دینے کا نقصان اٹھاتا۔ مؤخر الذکر صورت میں آیات 11 سے 13 چونکہ ایسے جانور بے قربانی نذرانہ کے طور پر پیش کیے جاتے تھے، اس لیے کاہن جانور کی قیمت کا تعین کرتا، اور اگر اس کی آزادی مقصود ہوتی تو 20% اضافی محصول مقرر کرتا۔ امارت یا زمین کی صورت میں کاروباری جائیداد کی منت بھی مانی جا سکتی تھی۔ آیات 14 سے 24 کاہن اس گھر کی قیمت کا تعین کرتا تھا جو اضافی 20% کے ساتھ آیات 14 سے 15 زر مبادلہ کے طور پر ہوتا تھا۔ زمین کی صورت میں آیات 16 سے 24 موروثی جائیداد کو خریدی ہوئی جائیداد سے علیحدہ کر کے دیکھا جاتا تھا۔ اگر کوئی آدمی اپنی آبائی میراث کا حصہ منت کے طور پر دیتا تو کھیت کی مالی قدر اس زمین کے ہر حصہ جو کہ ایک ہومر کو پیدا کرنے کی اہل ہوتا 50 مسکال کے برابر ہوتی۔ آیت 16 کے عبرانی متن میں یوں لکھا ہے، تیری قیمت اس کے بیج یعنی فصل کے مطابق ہوگی، اور ایک ہومر جو کا بیج فصل چاندی کے 50 مسکال ہوتے۔ ایک عالم ڈی واکس یہ رائے دیتا ہے کہ اگر اس آیت کی بوئے ہوئے بیج کے حوالہ سے تشریح کی جائے تو پھر کھیت کی قیمت بے حد کم کر دی گئی، بے حد کم ہوگی۔ اس کی رائج قیمت فصل ملاحظہ ہو 25 باب اور اس کی 16 بے کے مینوں کی صورت میں ہوتی تھی۔ چونکہ صرف مخصوصیت کا عمل عارضی ہوتا تھا اور جوبلی پر ختم ہو جاتا تھا، اس لیے زمین کی پوری قیمت صرف اس وقت لگتی جب اسے جوبلی کی مدت کے شروع میں عطیہ کے طور پر دیا جاتا۔ اگر زمین کو کچھ دیر بعد عطیہ کیا جاتا تو پھر زمین کی قیمت کا تعین جوبلی سے قبل باقی سالوں کی مناسبت سے کیا جاتا۔ آیت 17 سے 18 اس طرح مقرر کی گئی قیمت کے ساتھ کھیت کو جوبلی سے پہلے چھڑایا جا سکتا تھا، اور اس کے لیے مقرر قیمت کے ساتھ 5واں حصہ اضافی ادا کیا جاتا۔ آیت 19 تھا، درمیانی زمانہ میں ملکیت کی ترسیل کے خلاف کاہنانہ حقوق کا تحفظ کیا جاتا۔ اگر ایسا ہو جاتا تو چھڑانے کے تمام حقوق ختم ہو جاتے اور جوبلی کے وقت کھیت کاہنوں کی جائیداد بن جاتا۔ آیات 20 سے 21
आयत 21 मुकद्दर हुए, इसे खुदावंद के लिए अलग करना या अलहदा करना या मखसूस तरीका से खुदावंद के लिए कर देना के मैनों में पढ़ा जा सकता है। पुराने अहदनामा के इब्तदाई इस्तेमाल में इसे जंग के बाद उन अशिया पर लागू किया जाता था जिन्हें खुदावंद के लिए अलग कर दिया जाता और तबाह होने के लिए छोड़ दिया जाता। इससे बढ़कर यह कि खुदावंद के कुछ भी वक्फ किए हुए को ख़त्म ही समझा जाना चाहिए। हासिल की गई जायदाद की सूरत में दूसरे शख्स की आबाई मेरास की मन्नत मांगी जा सकती थी, इसलिए मुकद्दस को एक ही दफ़ा वो रकम अदा करना पड़ती थी जो जुबली से पहले बाकी सालों के लिहाज से खेत की अंदाजन कीमत पर मबनी होती थी। जुबली के वक्त ये असल मालक को वापस मिल जाती थी। तमाम माली तरसीलात हैकल के सरकारी मेयार के मुताबिक अंजाम पाती थी। हर नार पलोठा खुदावंद के हक की मलकियत होता था और इस तरह मन्नत का हिस्सा नहीं बन सकता था। पाक जानवरों की कुर्बानी दी जाती, जबकि नापाक जानवरों का या तो फिदिया दिया जाता या फिर उन्हें काहिनों के जरिए बेच दिया जाता। यहां पर सिर्फ नकदी ही में तबादला मुमकिन है। जानवरों के तबादला का कहीं भी जिक्र नहीं किया गया, ताहम कुछ हालात में इसकी इजाज़त थी। मुलाजा फरमाए खरूज 13 बाब 13वीं आयत, फिर 34 बाब 20 आयत। इस तरह सिर्फ खुदावंद की मखसूस जायदाद, वो लोग और वो अशिया थी जो किसी के अख्तियार में होती, जिसके साथ राबता ममनू, ख़ास तौर पर बुत परस्तों और उनकी जायदादों के साथ, चूँकि इस किस्म की बुराई की बीज कई काबिल कदर थी, इसलिए नार अनासर और उनके सबाब को खुदावंद के लिए अलग यानी ख़त्म कर दिया जाता और वो ना फरोख्त किए जाते और ना ही उनका फिदिया दिया जाता। मुलाजा फरमाए आयात 28 से 29। दै यकी का मामूल आयात 30 से 33, लावियों अदद 18 बाब 21 और 24 आयत, और गरीबों तस्निया शरा 26 बाब 12 आयत की ज़रूरत को पूरा करने के लिए था। खेतों की तमाम पैदावार का ये 10% आज़ादाना नजराना नहीं समझा जाता था। अलबत्ता दानों और फलों के छुड़ाने की कीमत और 20% इजाफा की इजाज़त थी। सिर्फ पाक जानवरों को ही दै यकी के तौर पर लिया जाता था। उनको गैर जानबदाराना तरीक़ाकार के मुताबिक चुना जाता था और तबादला की कोशिश में असल और उसके मुतबादल जानवर दोनों को खोना पड़ता। आयत 34 किताब का दूसरा नतीजा। मुलाजा फरमाएं 26 बाब 46 आयत है। ज़मीमा का अज़ाफ़ी हिस्सा सीना के कवानीन के मवाद के साथ ताल्लुक़ को जोड़ता है। सो मेरे अज़ीज़ो, आज हमने अहबार की किताब की मुकम्मल तलावत और मुकम्मल तफसीर कर ली है और नेक्स्ट स्टडी के दौरान हम अदद यानी गिनती की किताब की स्टडी करेंगे। तब तक के लिए अपने खादम रेवरेंड डॉक्टर स्टीफन सदीक, ऑर्थोडॉक्स चर्च ऑफ कलीसिया रहीमिया खां को इजाज़त दें और मेरे चैनल रेवरेंड डॉक्टर स्टीफन सदीक को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन का बटन को प्रेस करें। बहुत शुक्रिया, ताकि खुदा उनका कलाम हम ज़्यादा से ज़्यादा बेहतर तरीके के साथ दूसरों तक पहुंचा सकते हैं और इस कलाम को अपने दोस्तों के साथ शेयर भी किया करें। बहुत मेहरबानी। खुदा हम सब के साथ रहे। खुदा बाप,
بیٹے روح القدس کے نام میں آمین۔